بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، محترم ناظرین کرام، ایک صاحبہ ہیں حسنہ سمیر، یہ پاکستان سے ہیں، ان کا سوال ہے، مفتی صاحب، منحل میم پر زبر نون ساکن ہا زبر کے ساتھ اس نام کا مطلب بتا دیں، لڑکی کے لیے یہ نام رکھ سکتے ہیں؟ جی بالکل، یہ جو نام آپ نے پوچھا ہے منحل، میم پر زبر کے ساتھ میں یہ نام رکھا جا سکتا ہے۔ منحل اس کے معنی آتے ہیں پانی کا چشمہ، پانی کا گھاٹ، یعنی جس پر اتر کر لوگ پانی پیتے ہیں، تو منحل اس کو کہتے ہیں، پانی کا چشمہ، پانی کا گھاٹ۔ تو معنی کے اعتبار سے اگر منحل نام رکھنا چاہے تو بالکل ہم رکھ سکتے ہیں، معنی میں کوئی خرابی نہیں ہے، اس لیے لڑکی کا نام رکھا جا سکتا ہے، نام صحیح ہے۔ البتہ زیادہ بہتر ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کے نام رکھیں، اپنی بچیوں کے جب نام رکھیں تو صحابیات کے ناموں پر نام رکھیں، ازواج مطہرات کے ناموں پر نام رکھیں، جو نیک خواتین گزری ہیں ان کے ناموں پر نام رکھیں، یہ ہمارے لیے اور زیادہ بہتر ہے، باعث برکت بھی ہوتا ہے۔ باقی معنی کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو منحل نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی خرابی نہیں ہے۔ فقط واللہ اعلم۔